अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है काजी फायज ईसा साहब को बेंच से उठना महंगा पड़ गया है। अब वजाहतें आना शुरू हो गई हैं और लंबे लंबे नोट्स लिखे जा रहे हैं और काजी फायज ईसा साहब का लिखा हुआ नोट सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट से भी हटा दिया गया है। लंदन के अंदर बड़ी अहम मुलाकातें हो रही हैं। मैंने लंदन प्लान पार्ट 2 का भी जिक्र किया था पिछले वीलॉग के अंदर। और अब लंदन पाकिस्तानी सियासत का यानी 75-76 साल हो गए लंदन से आज़ादी हासिल किए हुए, लेकिन 75-76 सालों से पाकिस्तान के फैसले या तो वाशिंगटन के अंदर होते हैं या जद्दा के अंदर होते हैं, रियाज के अंदर होते हैं या फिर लंदन के अंदर होते हैं। नवाज और शहबाज करण अर्जुन की जोड़ी अब एक दफा फिर से मिलने जा रही है और पीपी जो असम्बलियां तोड़ने का कह रही है और इलेक्शन करवाने का कह रही है, उस पर अब नवाज और शहबाज में मुशावरत होने जा रही है और फिर जरदारी साहब की दौड़ें लगी हुई हैं और इमरान खान साबिक वजीर आजम एक एक कहा हुआ लफ्ज उनका सच साबित हो रहा है। और आज ख्वाजा आसिफ ने, वजीर दिफा ने तमाम की तमाम तकरीर, तमाम की तमाम तजावीज और जो कुछ इमरान खान ने कहा, आज उस पर मनो अन मोहर जो है वो सब्त की। और फिर आपने पहले भी देखा ना कि इमरान खान ने कहा रूस से तेल लेंगे, उस वक्त कहा गया जी रूस का तेल तो पाकिस्तान के अंदर साफ ही नहीं हो सकता, कैसे लोग हैं, यूथ ये दिमाग के लोग हैं, इनके दिमागों के अंदर भोसा भरा हुआ है, पता नहीं कहां से सोशल मीडिया से खबरें सुन के आ जाते हैं और रूस का तेल वो तो यहां आ नहीं सकता, वो अमेरिका खा जाएगा, ये कर जाएगा। अब कहते हैं देखो हमने बातें नहीं की, हम रूस का तेल लेकर आए। तो ये ड्रामा है। बहरहाल जी, काजी फायज ईसा साहब ने जो है वो नोट लिखा है। देखिए एक चीज की मैं वजाहत कर दूं, बहुत ज्यादा तनकीद हुई है काजी फायज ईसा साहब पर, क्योंकि लोगों की उम्मीदें थी, लोगों को यह था कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट और इंसानी हकूक पर एक बड़ा स्टांस लेने वाला, एक समझा जाने वाला कि उस पर बोलते हैं ये बड़ा, और ये एक ऐसी चीज है जिसे तवक्को की जा रही थी काजी साहब बोलेंगे। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं, ये बदकिस्मती है इस मुल्क की कि ये मुल्क मुनाफिकों से भरा हुआ है। यहां पर ऐसे ऐसे लोग, कोई बात करता है खवातीन के हकूक की, कोई बात करता है औरत मार्च की, कोई बात करता है कि हम लिबरल हैं, हम सेकुलर हैं, कोई कहता है हम एथिस्ट हैं, कोई कहता है कि हम एंटी एस्टैब्लिशमेंट हैं, कोई कहता है कि हम जो है वो एंटी स्टेटस को है, कोई कहता है हम लेफ्टिस्ट हैं। ये सारा जो तबका है जो क्लेम करता है कि हम लेफ्टिस्ट हैं, हम एंटी एस्टैब्लिशमेंट हैं, एंटी स्टेटस को हैं, इंसानी हकूक बल्कि जानवरों के हकूक की भी हम, अभी कुर्बानी आएगी ना, आप देखना इनकी वो कुर्बानी हो रही है, वो मैच लेवल पे जो है वो जानवर ज़िबा किए जा रहे, खून बहा जा रहा है। ये कहाँ का इंसाफ है? ये सिर्फ बातें करते हैं, सिर्फ बातें करते हैं। आपने देखा कि शीरी मजारी साहिबा की बेटी जो है ईमान मजारी कितने प्रोटेस्ट करती हैं एंटी एस्टैब्लिशमेंट, जबरी गुमशुदगी, अच्छी बात है, करने चाहिए, लेकिन वो खातून अपनी मां के इशू पर स्टैंड नहीं ले सकी कि अपनी मां का इशू, उसका बुनियादी हक है पॉलिटिक्स करना, छीन लिया गया, लेकिन उस पर नहीं, यानी उस पे ताले लग गए, बल्कि पीछे हाथ बांध के खड़ी रही जब मां प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। इस तरह काजी साहब के सामने जब आया फौजी अदालतों वाला मामला, उन्होंने जनाब लंबे लंबी तकरीरें झाड़ी और वो उठकर चले गए। अब तनकीद हो रही है तो अब नोट लिख रहे हैं, अब जनाब वजाहतें दे रहे हैं, और उनका नोट सबसे पहले मैं आपको बता दूं वेबसाइट से सुप्रीम कोर्ट की लगते ही हटा भी दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट फर्द वाहिद की मर्जी से नहीं चल सकती, जस्टिस फायज का एक और नोट वेबसाइट से हट गया। अच्छा जी, सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ दरखास्त पर 9 रुकनी लार्जर बेंच के मामले पर सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फायज ईसा का नोट अदालत की वेबसाइट पर लगने के कुछ देर बाद ही हटा दिया गया। और ये जनाब उनका कोई मेरे ख्याल से लिखा गया है कि 30 सफ़ात पर मुश्तमिल नोट था, और इसके अंदर उन्होंने लिखा कि हमेशा लिखा कि मेरी तैनाती अदालत उज़्मा में हुई है जब से, तब से आज तक कभी किसी मुकदमे की समाअत से गुरेज नहीं किया, ना ही कभी रजिस्ट्रार आफस को किसी नौयत का मुकदमा लगाने पर या ना लगाने का कहा। हमेशा कोशिश रही कि मुकदमे के हर फरीक को एक नज़र से देखूं और हर फैसला एक ही पैमाने पर करूं। और उन्होंने कहा कि सीनियर तरीन जज होने के नाते पूरी सराहत से कहता हूं कि खुद को सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ मुकदमे से दस्तबरदार नहीं कर रहा, यानी उठ नहीं रहा।
ملٹری ٹرائل کے خلاف مقدمے سے دستبردار نہیں کر رہا، سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی معطلی کے بعد سے عدالت میں نہیں بیٹھا، اب اگر میں یہ مقدمات سنوں تو میں اپنے آئینی اور قانونی موقف کی خلاف ورزی کروں گا۔ ان کا کہنا تھا آج دن تک چیف جسٹس پاکستان نے میرے موقف کی تردید نہیں کی، بلکہ حضور نے تو جواب دینا بھی گوارا نہیں کیا۔ مجھے ادراک ہے کہ چیف جسٹس نے اپنے ساتھیوں کو بلا وجہ غیر ضروری کشمکش میں الجھا دیا ہے۔ سینئر ترین جج کی حیثیت سے سمت کو درست رکھنا میرا فریضہ ہے، اور چیف جسٹس نے مجھے ایک مخمصے میں ڈال دیا ہے، اور عدالت کی کارروائی غیر یقینی صورتحال سے دوچار ہو رہی ہے۔ یہ سب قاضی فائز صاحب کی جانب سے لکھا گیا۔ انہوں نے کہا میں بڑے دعوے سے کہتا ہوں کہ میں دستبردار نہیں ہوا، جب تک اس کا فیصلہ نہیں آ جاتا تب تک میں نہیں بیٹھوں گا رول اینڈ پروسیجر کا، اس ایکٹ کا۔ دیکھیں نا وہی وضاحت تھی، کیونکہ لوگوں نے بڑی، دیکھیں یہاں پہ میں وہ لفظ بردار نہیں کرنا چاہتا استعمال، اسی وقت توہین عدالت یہاں پہ لگ جاتی ہے عام لوگوں پر، لیکن لوگوں نے بڑی تنقید کی کہ آپ نے تو بڑے لبادے اڑے ہوئے تھے انسانی حقوق کے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ، سویلین سپرمیسی کے، اب اٹھ کے آپ چلے گئے۔ اعتزاز احسن نے بھی کہا کہ وہ جو 3 مہینے پہلے نوٹیفکیشن ہوا اس کی بھی تو لاج رکھنی تھی، تو لہٰذا آپ جناب وضاحتیں ہو رہی ہیں۔ کرن ارجن کی جی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، ایک تو نواز شریف جلد دبئی روانہ ہوں گے، عمرہ یا حج کے لیے سعودی عربی جائیں گے، حسین نواز کی جانب سے یہ کیا گیا ہے۔ پھر جناب وزیر اعظم برطانیہ پہنچ گئے، نواز شریف سے ملاقات میں اہم امور پر مشاورت متوقع 2 روز تک وہ جو ہے وہ لندن کے اندر رہیں گے۔ وزیر اعظم مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سے ملاقات بھی کریں گے۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں وطن واپسی، آئندہ انتخابات اور دیگر اہم امور پر مشاورت بھی متوقع ہے۔ میں ذرا خان صاحب کے حوالے سے ذکر کر لوں اور پھر زرداری صاحب کی بات کرتا ہوں۔ جناب ایک تو آج آپ کے وزیر دفاع نے یہ کہا کہ جو آپ کہ پاکستان نے 40,000 یا کتنے ہزار جانوں کی قربانی دی ہے ایک ایسی جنگ کے اندر جا کے جو کہ امریکہ کی جنگ تھی۔ یہ تب کہا جب امریکہ اور انڈیا نے ملاقات کی، وزیر اعظموں نے، صدر نے اور وزیر اعظم نے، مودی نے، اور بڑا پروٹوکول ملا انہیں، اور انہوں نے پاکستان کی منجی ٹھوکی کہ یہ ٹیررسٹ ہیں، ان کی ٹیررسٹ تنظیمیں ہیں، وہ جیش محمد بنائی ہوئی ہے، فلاں بنائی ہوئی ہے، تو انہوں نے اچھی خاصی تنقید کی۔ تو انہوں نے کہا کہ وہ جی ہم تو اتنے لوگ مروا دیے، جنگ تو ہماری تھی نہیں۔ یہ ساری وہ باتیں ہیں جو عمران خان پہلے دن سے کرتا ہوا ہے، اور پھر کہتے ہیں پاکستان کو چین اور روس سے تعلقات مضبوط بنانے چاہیے، امریکہ بھارت اعلامیہ پر خواجہ آصف کا رد عمل۔ تھوڑی سی بھی کسی کے اندر شرم وہ ڈوب کے مر جائے۔ یہ وہی شخص ہے جس نے کہا تھا امریکہ ہمارا وینٹیلیٹر ہے، امریکہ ہمارا وینٹیلیٹر ہے۔ وہ کہتا ہے کوئی مانے نہ مانے امریکہ کے بغیر ہماری سانسیں نہیں چل سکتی، اور اس پر پھر وہ ڈار صاحب نے کہا تھا، عثمان ڈار نے، خواجہ وینٹیلیٹر نے کہا امریکہ ہمارا وینٹیلیٹر ہے، اور آج وہی کہتے ہیں کہ وہ وینٹیلیٹر سے جان چھڑانی ہوگی، چین اور روس سے تعلقات مضبوط کرنے ہوں گے۔ اور یہی تو عمران خان نیازی پٹ کے چلا گیا، یہی تو وہ کہہ کے چلا گیا، جو اس نے کیا، جو اس نے کہا، انہوں نے وہی تھوک کر چاٹا، اور آج کہہ رہے ہیں کہ تعلقات ہونے چاہیے۔ آج تیل بھی لے رہے ہیں، آج تعلقات بھی ہونے چاہیے۔ زرداری صاحب نے آج ایک پریس کانفرنس کی ایپٹما کے جو ہے وہ صدر کے ساتھ، اور جس کے اندر انہوں نے بہت ساری باتیں کی، لیکن 2 انہوں نے باتیں کی۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ عمران خان کو میں نے پہلے دن سے کہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، آپ کے لیے اس ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ معیشت پر بیٹھ سکتا ہوں، مساق معیشت ہم کر سکتے ہیں۔ یعنی انہوں نے ایک دفعہ پھر سے اشارہ دیا کہ میں ابھی بھی عمران خان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، یہ ایک سگنل ہی ہوتا ہے۔ دوسری طرف انہوں نے کہا کہ میں جو ہے نون لیگ کو دھوکہ نہیں دوں گا، میں نے کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیا، مسلم لیگ نون کو بھی دھوکہ نہیں دوں گا۔ یعنی دونوں طرف اس وقت زرداری صاحب نے مس کال ماری ہے کہ اگر تو لندن کے اندر میرے خلاف پلان بن رہا ہے یا مجھ پہ اعتماد نہیں کیا جا رہا میرے بیٹے کو وزیر اعظم بنانے کے چکروں میں، تو ان کے ساتھ بھی میں چلنے کے لیے تیار ہوں، بصورت دیگر عمران خان کے ساتھ بھی چلنے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ لندن کے اندر ایک پلان بن رہا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا، جو کہ بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بننے سے رکوا رہا ہے جہانگیر ترین کے ساتھ مل کے۔ مریم نواز بھی لندن جا رہی ہے، شہباز شریف بھی پہنچے ہوئے ہیں، تو وہاں پہ کھچڑی پک رہی ہے، کیونکہ نون اور فضل الرحمان تو اسمبلی توڑنا نہیں چاہتے۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عید کے بعد ایسا ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اسمبلیوں سے نکل جائے یا
وہ حکومت سے الگ ہو جائے اور اپوزیشن میں آ کر بیٹھ جائے تو ایسا ڈھونگ جو ہے پیپلز پارٹی رچا سکتی ہے، کیونکہ ان کا ایک پلان یہ بھی ہے کہ ہمیں ووٹ اینٹی عمران خان نہیں ملنا، اینٹی اسٹیبلشمنٹ والی تو ہمارے پاس بات رہ ہی نہیں گئی، ہم نے جتنے بوٹ پالش کر لی ہیں، ووٹ اینٹی نواز ملنا ہے، ساری حکومتی ناکامیاں نون لیگ پر تھوپی جائیں اور پھر ایک نئے روپ کے اندر الیکشن کے لیے میدان میں اترا جائے۔ تو یہ سارے بہت ساری کھچڑیاں پکنی ہیں اس وقت ایک ہی وقت میں، اور زرداری صاحب ساری کھچڑیوں کو دیکھ رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں، سب کو مس کال مار رہے ہیں کہ اس وقت مجھے کس دھڑے کے ساتھ جانا چاہیے۔ اس سے پہلے ہی ندیم افضل چاند صاحب کہہ چکے ہیں نون لیگ سے اتحاد نہیں کرنا چاہیے، پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کر لینا چاہیے، وہ فائدے میں رہے گا۔ یہی صورتحال ہے اس وقت جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ قاضی صاحب بہرحال وضاحتیں دے رہے ہیں، آئیں گی ابھی وضاحتیں بہت سارے لوگوں کی۔ پاکستان